ناظرین بریکنگ نیوز اوا تھا شیئر کندا لو اسلام آباد میں نون لیگ اگوانن جی چودھری وائرن سا ملاقات تھی ہے ملاقات دوران بے اعتمادی رتھ ائی سیاسی صورتحال تے گالیوں کے ویا ہیں نون لیگ وفد میں ایاز صادق رانا سناولا خواجہ آصف ائی بیا شامل ہیں ملاقات میں چودھری شجاعت پرویز الہی طارق بشیر چیما شرکت کیا ہے خبر کے حوالے سے ایک پر بیئر اواں کے آگاہ کرنا ہوں اسلام آباد میں نون لیگ اگوانن چودھری بھائرن سا ملاقات کیا ہے ملاقات دوران بے اعتمادی رتھ آئی سیاسی صورتحال تے گالیوں کہیں ہوئے نون لیگ وفد میں ایاز صادق رانا سناولا خواجہ آصف آئی بیا شامل ہیں ملاقات میں چودھری شجاعت پرویز الہی طارق بشیر چیما شرکت کئی ہے ایک بیر بیئر اہم خبر کے حوالے سے ناظرین اواں کے آگاہ کرنا لو اسلام آباد میں نون لیگ اگوانن چودھری بھائرن سا ملاقات کئی ہے ملاقات دوران بے اعتمادی رتھ ائی سیاسی صورتحال تے گالیوں کئی ویو ہیں ملاقات دوران بے اعتمادی رتھ ائی سیاسی صورتحال تے گالیوں کئی ویو نون لیگ وفد میں ایاز صادق رانا سناولا خواجہ آصف ائی بیا شامل ہیں ملاقات میں چودھری شجاعت پرویز الہی طارق بشیر چیما شرکت کئی ہے نئے حوالے سے ودیک تفصیل معلوم کرناسی دھرتی ٹی وی اسلام آباد جو بیورو چیف نذیر چارن اساں لائن تے موجود ہے جی نذیر چارن اپڈیٹ کجو نون لیگ اگوان جی کاف لیگ جے چودھری بھائرن سے ملاقات تھی ہے چھا تفصیل آئی نئے حوالے سے جی بالکل عدم اعتماد کے اپوزیشن کامیاب بنانے کے حوالے سے دیکھو جوڑ توڑ جو اسلام آباد میں سلسلہ وہ اج بھی جاری ہو ان سلسلے میں اج مسلم لیگ نون جو سینئر وفد جن کی قیادت ہے اسپیکر قومی اسمبلی اگوڑو ایاز صادق ڈیفینس منسٹر خواجہ آصف صاحب کر رہا ہے ساد رفیق انہوں کے اگوان میں مسلم لیگ نون جو وفد اج چودھری بھائرن کے گھر سو لڑی ویو ان اہم ملاقات کئی ملاقات دوران جے چودھری شجاعت حسین جو جن کی طبیعت کافی جو سو ناساز رہی ہے ان پان جو سو ملاقات کی ملاقات دوران پرویز الہی بھی موجود ہوئے انہوں پٹ مونس الہی وفاقی وزیر طارق بشیر چیما بھی ان ملاقات دوران موجود ہوا مسلم لیگ نون طرفا سو کاف لیگ سے ملاقات دوران عدم اعتماد کی جی صورتحال سبحان جی اسمبلی کے حوالے سے برقرار رہی یا جی پیش کئی ہوں اسپیکر طرفا ان حوالے سے مسلم لیگ واضح طور پہ کاف لیگ کے ریکویسٹ کی اپیل کی تو تھی ملکی سیاسی صورتحال ان میں تاکہ ساتھ دیا عدم اعتماد تحریک کے حوالے سے بھی اپوزیشن میں جی سپورٹ کئی وجے کاف لیگ طرفا باضابطہ طور پہ فائنلی فیصلہ اجا تھی جو سو عدم اعتماد کی صورت حال پہ ووٹ کھے دینو آ کھے نہ دینو ان حال سے اجا تھی فیصلہ نہ کر سکیا البتہ جو سو کاف لیگ کے وفد طرفا چودھری بھائرن طرفا مسلم لیگ نون کے سینئر وفد کے ان گال سے یقین دیا ویو ہے اصے سو چوبیس کلاک اجا دنا ون ان میں جو اصل پارٹی کے سینئر اگوان سے مشاورت کرسی جنہیں جو سو اصل کئی قسم جو حتمی فیصلوں رکھاسی مسلم لیگ کافی چودھری بھائرن طرفا یہ مسلم لیگ نون کے یقین دیا ویو ہے تو اصل جو اڑی پوزیشن میں ان وقت جو سو فیصلوں نتھا کر سکوں پر تھی خاطری رکھو اصل پنجاب کے جی تبدیلی کئی وجے تھی تو جو سو اصل ان معاملے پہ جو سو سوچے سکوں تھا اپڈیٹ کرنے اواں جی وڈی مہربانی ناظرین نذیر چارن اساں کے اپڈیٹ کر رہے ہو